فرما رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرماؤ من لم یدا قول الزور والعمل به یم انسانن اپوز ونن ترون روز کس حالت اسمز یم انسانن حرام کام تراین روز کس حالت اسمز فلیس للہ حاجت ان یدا تامہ و شرابہ فرما اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے اس انسان کی یہ ترائی چھون تو یہ ترائی چھون یوس انسان سود تراین روز کس حالت اسمز ایم سن فاق دن چھو اللہ تعالی ضرورت کے یوس انسان رشوت رتن ترائن روز کس حالت اسمز اللہ کو اس کے روزی کی کوئی ضرورت نہیں ہے اس کے فاقوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے یوس انسان گر محرمن سے تعلقات یم بائکات من نشکر نکیم روزی روز کس حالت اسمز اللہ کو اس کے روزوں کی کوئی ضرورت نہیں اللہ کی جتنے بھی حرام کام ہیں اگر کوئی جی حرام کام مز کا انسان مبتلا چھو اب جسمز غربت اسمز رشوت اسمز شود اسمز کن جی حرام کام اگر کا انسان مبتلا چھو اور اگر یہ انسان آت مز مبتلا چھو روز کے سال اسمز اللہ تبارک و تعالی کو اس کے روزوں کی کوئی ضرورت ہے ہی نہیں یہ سمجھن کہ یہ صبح فجر برو فجر آزان برو برو علم چون چون باند کر اور ون چون پراران افتار اس مش افتار بیز چون چون بی آت درمیان اس مش بی رکیوز یہ گوش میں میون میادا یو تو رکن کھنچن نش کے بلکہ اگس میں زبان تے رکن غلط بول نش اگس میں اش تے رکن غلط وچن نش اگس میں کان تے رکن غلط بوز نش اگس میں اچ تے رکن غلط کام نش